رحیم نحمدہ و نصلی علی رسول کریم اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم جینا ہے تو شان سے جیو تم جینا ہے تو شان سے جیو تم حق بات کو تختہ دار پہ کہو تم انسان ہو تو انسان کی معراج کو سمجھو کل جس کو سمجھنا ہے اسے آج ہی سمجھو دوستو آج آزادی صحافت کا دن 3 مئی منایا جا رہا ہے پاکستان بھر میں میری بھی آج ایک تقریب تھی لندن سے بریسٹر نسیم باجوا صاحب آئے تھے اسلام آباد 3 بجے میٹنگ تھی لیکن رات آسم ندیم صاحب کا میسج آتا ہے کہ آپ نے ٹوبا ٹیک سنگھ آتا ہے آنا ہے تو وہ میں تقریب چھوڑ کے یہاں پہ اس لیے آیا ہوں کہ اسی مہینے کے اندر فیصل آباد کے اندر ہم نے 12 لاشیں اٹھائی ہیں مزدوروں کی اور جو سب سے زیادہ قلم کے ساتھ اگر بات کسی نے لکھی ہے تو اسی شہر کے بابا غیاث الدین جان باد کی فیملی میں سے لکھی یا کسی نے ڈان پہ جب وہ ڈان پہ لکھی گئی تو رات 15-15 لاکھ روپے ان فیملی کو جب مل رہا تھا تو ڈان کے اندر چھپنے والی وہ رپورٹ ہی اس کا بات سہارا تھی ان بیواؤں کا ان لوگوں کا کہ وہ جو رپورٹ چھپی تو ان کو ان کے واجبات ملے جو مزدور بوائلر کے اندر مر گئے وہ اپنی جان دے کے وہاں پہ بوائلر کٹ گیا 4 مواد بٹھے پہ اوپر ہوئی تو وہ صحافیوں نے ہمارا ساتھ دیا جب ہم نے سوشل میڈیا پہ آواز اٹھائی ہمارا الیکٹرانک میڈیا نے ساتھ دیا ہمارا نیشنل میڈیا نے ساتھ دیا تو ٹوبا ٹیک سنگھ کے اندر رانا خالد پہ اب ایف آئی آر ہوتی ہے تو تھوڑے دن بعد جب ہم ٹوبا سے ہو کر جاتے ہیں تو رانا عبد الباسط جو کہ فیصل آباد کا صحافی ہے اس کے خلاف بھی رپٹ درج ہوتی ہے وہ بھی دنیا نیوز کا صحافی ہے اس کے خلاف بھی رپٹ درج ہوتی ہے تو وہ ہم اس کے خلاف بھی انتظامیہ کے خلاف کھڑے ہوتے ہیں لیکن میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آج جو گلے شکوے کا وقت نہیں تھا آج ہمیں اتحاد کی بات کرنی چاہیے تھی آج ہمیں صحافیوں کے کٹ کی بات کرنی چاہیے تھی بہت کمیاں کتائیاں ہوں گی ہمارے اندر بہت ہمارے اندر صحافیوں کے اندر بات چیت چلتی ہے گروپ بھی ہیں لیکن میں فیصل آباد کی بات کروں تو بہت سارے گروپ ہیں لیکن جب کسی صحافی پہ برا وقت آتا ہے تو میں دیکھتا ہوں کہ سب کے ساتھ اس کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں تو ٹوبا ٹیک سنگھ کے اندر بھی ہمیں یہ جڑت پیدا کرنا پڑے گی ٹوبا ٹیک سنگھ کے صحافیوں کی جدوجہد کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے آج خراج تحسین کیوں نہ پیش کروں میں ارشد شریف کو کیوں نہ خراج تحسین پیش کروں آج اس کے بچوں سے پوچھو جس نے صحافت کی وجہ سے اپنی زندگی دے دی آج اس کا مقدمہ سننے والا کوئی نہیں ہے صحافیوں ہمیں سوچنا پڑے گا کہ ارشد شہید کی آواز کو بلند کرنے کے لیے آج ہم نے اکٹھا ہونا ہمیں پوچھنا چاہیے وہ کون ہے جس نے موحد کو زیادہ کو اس ملک دھرتی کو چھوڑنے پر مجبور کیا وہ کون ہے جس نے صابر شاکر کو اس ملک کو چھوڑنے پر مجبور کیا وہ کون ہے جو جا کر جزیرے بناتے ہیں وہ کون ہے جو جا کر اپنے بینک جائیداد بناتے ہیں وہ جو کون ہے جو جا کے پاپا جان پیزا کا کام کرتے ہیں وہ کون ہے جو ڈی ایچ اے بنا کر ہمارے ملک کو تباہ برباد کر رہے ہیں وہ کون ہے جو ہماری زراعت کو تباہ کر رہے ہیں ہمیں سوچنا ہوگا ہمیں اپنے ملک کے 25 کروڑ جن میں سب سے زیادہ آبادی نوجوانوں کی ہے ان نوجوانوں کے لیے اور پاکستان کا اہم ستون ہے صحافت اور صحافیوں کو جڑنا ہوگا پاکستان کے اندر یہ کوشش کی جا رہی ہے کہ آنے والے دنوں میں کہ سوشل میڈیا کو بند کر دیا جائے فیس بک کو بند کر دیا جائے ٹویٹر پہ پابندی لگائی گئی ٹک ٹاک کو بند کرنے کی بات ہو رہی ہے تو ساتھیوں ہمیں فیصلہ کرنا ہوگا ہمیں اپنی جڑت پیدا کرنی ہوگی ورنہ اگلے سال یہاں پہ ہم تقریب نہیں کر رہے ہوں گے جب سوشل میڈیا بند کر دیا جائے گا تو ہم کہاں پہ جا کے اپنی تقریبات کریں گے ہماری آواز کو بلند کرنا پڑے گا کیونکہ صحافیوں نے تو جانیں دی ہیں صحافیوں نے تو اس ملک کے اندر کوڑے کھائے ہیں صحافیوں نے تو جیلوں میں برداشت کی ہیں صحافیوں نے تو سینوں پہ گولیاں کھائی ہیں یہاں پہ جو چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں ان کو ختم کر کے آج فیصلہ کریں کہ ہم نے جڑنا ہے آگے بڑھنا ہے جدوجہد کو آگے بڑھنے کا چلنا ہے ہم نے یہ باتیں بالکل ہیں ہر شہر کے اندر ہیں ہر تحصیل کے اندر ہیں ہر ضلع کے اندر ہیں لیکن آؤ ہمیں جڑ کر ساتھ دینا ہوگا ہم اس ملک کو بچانا چاہتے ہیں ہم قدر کرتے ہیں اس نوجوان کی جو 32-40 ہزار لے کر بارڈر کے اوپر کھڑا ہو کر اپنے سینے پہ گولی کھا کر ملک کی حفاظت کرتا ہے لیکن ہمیں نفرت ہے ان سے جو میرے ملک کو لوٹ کر بعد میں اپنے جا کر جزیرے بناتے ہیں ہمیں دیکھنا ہوگا کہ ہم ان جزیروں والے کے خلاف علم بغاوت بلند کرنا ہوگا تو ہمیں لڑایا جاتا ہے کبھی کسانوں کی لڑائی میں ہمیں طلبہ یونین پہ پابندی ٹریڈ یونین پہ پابندی مزدوروں کی بات کرنے پہ پابندی مزدوروں کو تقسیم کر دیا گیا صحافیوں کو تقسیم کر دیا گیا آج آسم ندیم کہہ رہا تھا کہ وکلا کٹے ہیں نہیں نہیں آج وکلا کو تقسیم کر دیا گیا آج جو اسٹیبلشمنٹ کی گود میں بیٹھ کر وہ جو تارڑ خاندان ہے انہوں نے وکلا کی تحریک کو آسمان جہانگیر کی تحریک کو تباہ برباد کر دیا اگر وکلا کٹے ہوں تو انشاءاللہ
अभी भी इकट्ठे होंगे, हमें सारे सुकूनों को इकट्ठा करना पड़ेगा, नौजवानों को, किसानों को, तुलबा को, खवातीन को, हमें जद्दोजहद आगे बढ़ानी होगी तो दोस्तों फिर ही हम हमारा मुल्क बच सकेगा। आज किसान सड़कों पे हैं तो हम साफियों को उनका साथ देना चाहिए, लेकिन इस मुल्क के अंदर आने वाले दिनों में ये जो स्कूलों की प्राइवेटाइजेशन करने की कोशिश की जा रही है, हमारे जो स्कूल बेच दिए जाएंगे वो स्कूल किनको दिए जा रहे हैं, पैफ को, जो 550 रुपया एक बच्चे का देंगे, क्या 550 रुपये से जिस टीचर की तनख्वाह 5000 होगी वो हमारे बच्चों को तालीम क्या देगा, मुझे बताया जाए। अभी 3 माह से साफियों को बात करनी चाहिए, 3 माह से 27 लाख बच्चों की वो फीस अदा नहीं की पंजाब को दें, जो पैफ के स्कूलों में पढ़ रहे हैं वहां पर जो टीचर पढ़ा रहे हैं उनकी सैलरी जो है 5 से 10 हजार रुपये दरमियान है। हमें बात करनी चाहिए कि फैसलाबाद डिवीजन के अंदर 14 लाख मेहनत कश काम करते हैं, सिर्फ सोशल सिक्योरिटी में 2 लाख रजिस्टर्ड हैं और सोशल सिक्योरिटी की सूरत सिर्फ 1.5 लाख के पास है। हमें बात करनी चाहिए कि हमारे साथियों के साथ आए दिन जो जुल्म होता है, कभी हमारे साथी 92 के साथी को गुजरात के अंदर उनको उठा लिया गया, तशद्दुद किया गया, तो हम सब लोग बोल रहे थे, सब लोग आवाज उठा रहे थे, लेकिन हमें एक दूसरे के साथ जुड़ना होगा। आजादी सहाबत के दिन अरशद शहीद की शहादत को याद करते हुए और जितने भी साथी हैं इसी मुल्क के अंदर, हम अदमीर ने भी गोलियां खाई हैं, बाकी भी हुए हैं, बहुत सारी कमियां कुताइयां साथियों में भी होगी, लेकिन आओ आज आजादी सहाबत के दिन हम इस बात का तैयार करें, इस बात का तैयार करें कि हमने आगे बढ़ना है इस दौर के रस्म रिवाजों से, इस दौर के रस्म रिवाजों से, इन तख्तों से, इन ताजों से जो जुल्म की कोख सजनते हैं, इंसानी खून से पलते हैं, जो नफरत की बुनियादें हैं, खूनी कैद की खाते हैं, हम बागी हैं, हम बागी हैं, जो चाहे हम पे जुल्म करो। वो मैं नजम पूरी नहीं, मैं आखिरी पंक्ति सुनाना चाहता हूँ। हमारे हाथ में हक का झंडा है, हमारे हाथ में हक का झंडा है, हमारे सर पे जुल्म का बंदा है, हम मरने से कब डरते हैं, हम मौत की खातर जिंदा है, हमारे खून का सूरज चमकेगा तो बच्चा बच्चा बोलेगा, हम बागी हैं, हम बागी हैं, जो चाहे हम पे जुल्म करो।